الحمد لله الذي شرفنا بعشرة عتق من النار والصلاة والسلام على حبيبه نبي المختار وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أَوَلَمْ يَكْفِهِمْ أَنَّا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ يُتْلَى عَلَيْهِمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَرَحْمَةً وَذِكْرَى لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم رب كائنات خالق و مالک جل جلالہ کا عظیم احسان ہے کہ اس نے ہمیں ماہ رمضان المبارک کی برکتوں سے بہرہ کیا۔ آج امت مسلمہ کا کارواں رحمتوں کو وصول کرتا ہوا، مغفرت کے پھول پاتا ہوا جہنم سے آزادی کے عشرے میں پہنچ گیا ہے۔ میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ آج ہم سب کو بھی جہنم سے آزاد فرما دے۔ ماہ رمضان المبارک کا ایک ایک لمحہ بڑا قیمتی ہے، اور پھر بالخصوص آخری عشرہ تو خالق کائنات جل جلالہ کی طرف سے عطاؤں کا خصوصی عشرہ ہے۔ جمعۃ المبارک کا دن ہے اور جمعۃ المبارک کا اجتماع ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہر دل کو اس کی امیدوں کا پیغام دے، اور خالق کائنات جل جلالہ تمام جائز دعاؤں کو قبول فرمائے۔ محتشم سامعین حضرات، ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے مفہوم قرآن بدلنے کی واردات، قسط نمبر 6۔ اس سے قبل 5 قسطیں آپ نے مختلف مواقع پر سماعت کیں، آج 6ٹی قسط ہے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی قرآن مجید برہان رشید کی چند آیات پیش کی جائیں گی، اور جو لوگ ان کا مفہوم بدلنے کی کوشش کرتے ہیں ان کی واردات کا جواب دیا جائے گا۔ آپ حضرات براہ راست اس گفتگو کو سننے والے ہیں، آپ کی ذمہ داری زیادہ ہے۔ اللہ کے فضل سے جو آپ یہاں سنتے ہیں امریکہ تک اور پوری دنیا تک ان خطابات کو سنا جاتا ہے، اور وہاں سے لوگ مجھے فون کر کے اور وہاں کے مناظرین اپنے مختلف مسائل کے بارے میں پوچھتے رہتے ہیں۔ مفہوم قرآن بدلنے کی واردات والے جتنے بھی خطابات ہیں اس کو مختلف مدارس میں درسی نظامی کے سٹوڈنٹس کے لیے بھی مختلف جگہ بار بار ان کو سنوایا گیا۔ اللہ تبارک و تعالی اس سلسلے کو مزید قبولیت عطا فرمائے۔ محتشم سامعین حضرات، قرآن مجید وہ کتاب ہدایت ہے
کہ خلق کائنات جل جلالہ نے فرمایا اولم یکفہم انا انزلنا علیک الکتاب یتلا علیہم، 21واں پارہ ہے، فرمایا لوگ اب بھی بھولے ہوئے ہیں اور انہیں دلیل اور برہان کی مزید تلاش ہے، حالانکہ ہم نے اے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ پہ قرآن نازل کر دیا جو ان کے سامنے پڑھا جاتا ہے، قرآن مجید کے آ جانے کے بعد مزید کوئی تڑپ باقی نہیں رہنی چاہیے اور مزید کسی آیت کا اور کسی نشانی کا اور کسی معجزے کا تقاضا اس قوم کی طرف سے نہیں ہونا چاہیے۔ ان فی ذالک، یہ جو ہم نے نازل کیا ہے آپ پر، اس میں ہدایت بھی ہے رحمت بھی ہے، اور یہ ہے کس کے لیے؟ لقومی یؤمنون، جو ایمان والے ہیں ان کے لیے ہدایت ہے اور ان کے لیے قرآن مجید رحمت ہے۔ محتشم صاحب حضرات، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ نبوت تمام حالات کو اچھی طرح دیکھ رہی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، تبرانی نے موجم اوست میں اس کو روایت کیا ہے، امام سیوطی رحمت اللہ علیہ نے جامع الاحادیث میں اس کو روایت کیا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکثر ما اتخوف علی امتی رجل یتناول القرآن، مجھے اپنی امت پر جس چیز کا سب سے زیادہ خطرہ ہے، اکثر ما اتخوف علی امتی من بعدی، میرے دنیا سے چلے جانے کے بعد مجھے اپنی امت کے بارے میں جس کا زیادہ خطرہ ہے، رجل یتناول القرآن، وہ بندہ ہے کہ جو میرے قرآن کو پڑھ لے گا، وَيَدَعَهُ عَلَى غَيْرِ مَوْدِعِهِ، لیکن اس کا مطلب غلط نکالے گا، اس کا مفہوم بدلے گا اپنی خواہش کو ثابت کرنے کے لیے، آیات کے مفہوم میں تبدیلی لائے گا، اس قرآن کے الفاظ میں تبدیلی کو نہیں لا سکتا، خالق کائنات نے ہمیشہ کے لیے اس کلام کو محفوظ کر دیا ہے، لیکن ہمیشہ جتنے بھی حوث پرست لوگ ہیں اور باطل فرقوں والے ہیں، انہوں نے اپنے مذہب اپنے مسلک کو تقویت دینے کے لیے قرآن مجید ہی کی آڑ لی ہے، اس کے درس دیے ہیں، تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو مطلع کیا کہ ہاتھ میں قرآن کا ہونا یہ معیار حق نہیں ہے، مجھے جس بندے کا سب سے زیادہ خطرہ ہے اپنے بعد اپنی امت کے بارے میں، جو سب سے زیادہ خطرناک انسان ہے کون ہے؟ رجل یتناول القرآن ویدعہ علی غیر موضعہ، جو قرآن پڑھ کے اس کا جو صحیح مطلب ہے وہ بیان نہیں کرے گا، اس کی جو جگہ ہے اس پہ اس کو نہیں رکھے گا۔ لغوی معنی یہ ہے یدعہ علی غیر موضعہ، کہ جو قرآن کی جگہ ہے وہاں قرآن کو نہیں رکھے گا، یعنی جو قرآن مجید کی آیات کا مفہوم ہے، جس مقصد کے لیے قرآن نازل ہوا ہے، جو مطلب میں بیان کرتا رہا ہوں، جو میں نے صحابہ کو پڑھایا ہے، جو صحابہ نے تابعین تک پہنچائے گئے پھر اور آگے یہ چلا جائے گا، فرمایا وہ شخص اس مطلب سے ہٹ کے اپنا کوئی مطلب بیان کرے گا، یہ اتنا خطرناک ہے، اتنا خطرہ مجھے امت پر یہودی کا بھی نہیں، اتنا خطرہ مجھے عیسائی کا بھی نہیں، اتنا خطرہ مجھے آگ پرست کا بھی نہیں اور مجوسی کا بھی نہیں، مجھے کسی ہندو کا بھی اتنا خطرہ نہیں ہے، جتنا خطرہ مجھے اس بندے کا ہے جو میرے قرآن کا عالم بن جائے گا، میرے قرآن کا درس دے گا، میرا قرآن پڑھے گا، میرا قرآن سنائے گا، لیکن یادہ علی غیر مودے ہی، جو وہ مطلب بیان کرے گا نہ اس سے قرآن راضی ہوگا، نہ میرا رب راضی ہوگا، نہ ہی میں اس سے راضی ہوں گا، وہ اگرچہ قرآن پڑھنے والا ہوگا مگر وہ امت کے لیے خطرہ ہے، اور سب سے بڑا خطرہ ہے، میرے صحابہ اس خطرے سے میری امت کو مطلع فرما دینا۔ آج اگر کسی شادی حال میں کوئی عیسائی درس دینے آ جائے
مسلمان پہلے ہی ہوشیار ہو جائیں گے. عیسائیوں کا کورس شروع ہو گیا ہے, کہیں کوئی یہودی آ جائے تو مسلمان پہلے ہی اس سے محتاط ہو جائیں گے کہ یہودی آ گیا ہے. لیکن جب کوئی قرآن والا ہوگا تو اب اس سے بچنا مشکل ہے. اس واسطے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں تفضیل کا لفظ بولا ہے, اکثر ما اتخوف ولا امتی, مجھے اپنی امت پر جس کا اکثر خطرہ ہے, زیادہ خطرہ ہے, وہ وہی انسان ہے جو بگڑا ہوا عالم دین ہے, جو خحش کا بندہ ہے, جو قرآن مجید کے مطلب سے بغاوت کرنے والا ہے اور قرآن مجید کے مفہوم کو بگاڑنے والا ہے. فرمایا وہ قرآن مجید کو غلط مفہوم میں لے جائے گا, یہ شدید خطرہ ہے. فرمایا یہ جو قرآن پکڑ کے اس طرف چلا ہے یہ خطرہ بن گیا ہے, اور جس نے قرآن مجید کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق کے آئینے میں اور سرکار کی غلامی کے سائبان کے نیچے بیٹھ کے پڑھا ہے, پھر یہ قرآن ایک لفظ پڑھا جائے گا تو دل میں کیاری کے اندر کئی پھول کھل جائیں گے. اگر شاید کسی پہلے زمانے میں اس حدیث کا مطلب سمجھانا کوئی شروع کرتا تو اسے مشکل پیش آتی, لیکن آج سمجھنا کوئی مشکل نہیں ہے. آپ کے سامنے ہے جو کچھ قرآن کے درس کی شکل میں کیا جا رہا ہے اور جو کچھ اس کی آڑ میں لوگوں کو سکھایا جا رہا ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودی اور عیسائی سے اتنا خطرہ محسوس نہیں کیا تھا جتنا اس جو فروش گندم نما دشمن کا ہے جو مسلمانوں کی صفوں میں شامل ہو کر اور اسی قرآن کو پڑھ کے جو نغمہ جبریل ہے اور ہرا کی روشنی ہے مگر مطلب یہ نکالتا ہے جس سے نہ وحی خوش ہے اور نہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ جس پہ وحی کا نزول ہوا ہے وہ خوش ہے اور نہ ہی صحابہ کرام علیہ رضوان کی تعلیمات خوش ہے. لہذا آج کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم یہ پہچانے کہ وہ لوگ کون سے ہیں, کہاں کہاں وہ چھپے ہوئے ہیں جو قرآن مجید کے مفہوم پر واردات کر رہے ہیں اور قرآن مجید کے مفہوم کو بگاڑ کے پیش کر رہے ہیں, تاکہ ان لوگوں کے شر سے بندہ خود بھی محفوظ رہے اور پوری امت کو محفوظ کرنے کے لیے کمر بستہ ہو جائے. محتشم سامین حضرات, آج کی گفتگو ہم اس آیت کریمہ سے شروع کرتے ہیں, وما انت بمسمع من فی القبور. یہ ہمارے نواز بھٹی صاحب میرے پاس اس کا سٹیکر لائے, سورہ فاطر کی یہ آیت ہے, وما انت بمسمع من فی القبور. اس کا ترجمہ لکھ کے نیچے دو لائنیں لکھی ہوئی تھیں, آپ اے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قبروں والوں کو نہیں سنا سکتے. اس کے نیچے دو لائنیں یہ لکھی ہوئی ہیں کہ جس شخص کا یہ عقیدہ ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی حجویری رضی اللہ تعالیٰ عنہ رحمہ اللہ تعالیٰ اور ایسے بزرگ جو قبروں میں لیٹے ہوئے وہ ہماری آواز کو سنتے ہیں اور جواب دے سکتے ہیں, وہ بندہ سب سے بڑا مشرک اور گمراہ ہے. قرآن مجید کی یہ آیت پیش کر کے اس کے بعد بت پرستوں مجوسیوں اور آتش پرستوں کو نہیں چھیڑا گیا, قرآن مجید کی آیت پڑھنے کے بعد مسلمانوں کے بارے میں شرک کا نہیں سب سے بڑے شرک کا تیر مارا گیا اور کہا گیا کہ یہ جن لوگوں کا عقیدہ ہے اب یہ جن میں ہم ہی نہیں آ رہے, یہ تو صحابہ کرام سے شروع ہے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مقدس پہ جا کے حاضری دیتے تھے اور سرکار کے سامنے درخواستیں پیش کرتے تھے. وہ ایک دو باتیں نہیں, درجنوں اور سینکڑوں احادیث ہیں جن میں باقاعدہ صحابہ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ندا دی ہے, پھر تابعین ہے, تبا تابعین ہے, پوری امت اس عقیدہ ندا پہ قائم رہی ہے. لہذا آج کے اس جعلی موحد نے اپنے سٹیکر پہ پوری امت کو مشرک قرار دے کر اپنی جعلی توحید والے چند لوگوں کو مومن قرار دیا. یہ وہ خطرہ تھا جس کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت محسوس کر لیا تھا. بما انت بمسمع من فی القبور, آپ انہیں نہیں سناتے جو قبروں میں ہیں. اس سے مراد کیا ہے, حدیث سے ذکر کروں یا مفسرین کی آرا سے, وہ تو بعد کی بات ہے. خود آیت جو کچھ بیان کرتی ہے پہلے وہ دیکھو ما قبل میں کیا ہے ما بعد میں کیا ہے. بما انت بمسمع من فی القبور,
کیا کبھی ایسا ہوا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہیں قبرستان میں چلے گئے ہو اور آپ کسی قبر کے پاس جا کے کھڑے ہو گئے ہو اور آپ نے فرمایا ہے قبر والے کلمہ پڑھ اور اللہ نے آیت نازل فرما دی ہو اے نبی آپ قبر والوں کی نہیں سنا سکتے؟ کیا پس منظر تھا؟ کس کی قبر پہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے تھے؟ کسے جا کے کہہ رہے تھے؟ کسے سنا رہے تھے کہ یہ آیت نازل ہوئی ہے؟ سوچنا پڑے گا، اگر منع کیا ہے تو پہلے کام ہو رہا ہوگا۔ سرکار کس کی قبر پہ جا کے سنا رہے تھے کہ خالق کائنات نے یہ آیت نازل فرمائی ہے؟ میرے بھائیوں، کسی کی قبر پہ نہیں گئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب چلتی پھرتی قبروں والوں سے گفتگو کرتے تھے۔ من فی القبور سے مراد اس وقت کا مشرک تھا، اس وقت کا کافر تھا، ابو جہل تھا، عتبہ و شیبہ تھا۔ خالق کائنات جل جلالہ نے فرمایا میرے محبوب ان کے دلوں پر مہریں لگی ہوئی ہیں، یہ قبروں جیسے ہیں اور مقبوروں جیسے ہیں، یہ سن کے جواب نہیں دیں گے۔ جیسے قبر والا قبر میں مردہ جو ہوگا اس کے ساتھ بات کرو گے وہ تمہیں کیا جواب دے گا، وہ کیا اس پر اثر مرتب ہوگا، جیسے وہاں تمہیں جواب کی امید نہیں ہے، ایسے ہی یہ لوگ جو ہیں اس حد تک گئے گزرے ہیں، ان کی طرف سے قبولیت نہیں ہو سکتی، یہ تمہاری بات کو نہیں مانیں گے۔ میرے محبوب گھبراؤ نہیں، تم نے حق پورا کر دیا، یہ کافر مردے بن چکے ہیں، اس واسطے نہیں سن رہے۔ اس واسطے امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں الکفار، من فی القبور سے مراد کون ہے؟ شبہہم بالموتا، اللہ نے کافروں کو مردوں سے تشبیہ دی، کافروں کو، چلتے پھرتے کافروں کو۔ یہاں کسی قبر میں لیٹے ہوئے کی بات نہیں ہے، چلتے پھرتے کافر جو ہیں، اللہ نے ان کی زندگی کو زندگی قرار نہیں دیا، فرمایا جو چلے اور بت کے سامنے جھکے میں تو اس کو مردہ سمجھتا ہوں، میں اس کو زندہ نہیں سمجھتا۔ اور جو محبوب تمہارا درس سن کے بھی ایمان نہیں لا رہا اور تمہاری تبلیغ کے باوجود بھی جو کلمہ نہیں پڑھ رہا، یہ چلتا پھرتا تو ہے مگر حقیقی طور پر زندہ نہیں، یہ مردہ ہے۔ ایسے مردوں کو آپ اب سنانا چھوڑ دیں، آپ نے حجت پوری کر دی ہے، آپ سے کوئی مواخذہ نہیں ہوگا، آپ نے حق ادا کر دیا ہے، ان کے دلوں پہ تالے لگے ہوئے ہیں، لہذا ان کے معاملے کو آپ چھوڑ دیجئے۔ کافر تھے، کافر، زندہ کافر، ان کو من فی القبور کہا گیا کیونکہ قرآن مجید برہان رشید نے ان کے کانوں کو کان نہیں سمجھا، ان کی آنکھوں کو آنکھ نہیں سمجھا۔ سم بکم عمی، کیا یہ باقی بہرے تھے؟ کیا باقی اندھے تھے؟ کیا باقی گونگے تھے؟ نہیں، بولنے والوں کو قرآن مجید نے گونگا کہہ دیا، سننے والوں کو بہرا کہہ دیا، اور دیکھنے والوں کو اندھا کہہ دیا، کیونکہ حق سنتے نہیں تھے، یعنی سن کے قبول نہیں کرتے تھے، حق دیکھ کے قبول نہیں کرتے تھے، حق بولتے نہیں تھے۔ اللہ نے فرمایا تمہارا بولنا میں مسترد کرتا ہوں، بولنا تو وہ ہے جو میری توحید کا بولنا ہو، سننا تو وہ ہے جو میرے دین کا سننا ہو، دیکھنا تو وہ ہے جو میرے توحید کے دلائل کا مشاہدہ کرنا ہو، چونکہ تم یہ نہیں کر رہے، اس واسطے میرے نزدیک تم اے مشرکو گونگے بھی ہو، بہرے بھی ہو، اندھے بھی ہو، میرے نزدیک تمہارے ان اعضاء کی کوئی افادیت نہیں ہے۔ یہ صورتحال تھی خالق کائنات جل جلالہ واضح کرنا چاہتا تھا کہ اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے اندر قبول کرنے کی توفیق نہیں رہی، یہ قبول نہیں کریں گے، عدم قبولیت کی وجہ سے اور ان کو مردہ کہہ دیا۔ سنانے کی نفی تھی نہیں، کیونکہ مردہ، عام مردہ بھی قبر میں سنتا ہے، لیکن ہم جیسے اس سے جواب نہیں لے سکتے، یہ نفی جواب نہ دینے کے لحاظ سے مردوں کے ساتھ تشبیہ دے دی گئی کہ جیسے مردے سے بات کی جائے تو اس کی طرف سے جواب آنا بڑا مشکل ہوتا ہے کہ باہر وہ قبر سے نکل آئے اور قبر سے باہر جواب آ جائے، ایسے یہ چلتے پھرتے یہ موبائل قبریں ہیں جو پھر رہی ہیں اور یہ مردے ہیں۔ مجھے محبوب ان سے اب زیادہ مدد نہ کپاؤ، آپ نے حق پورا کر دیا ہے، آپ کے انداز تبلیغ میں کوئی کمی نہیں ہے، آپ نے کسر نہیں چھوڑی، آپ نے حق واضح کر دیا، یہ ان کا اپنا فتور ہے جو زندہ ہونے کے باوجود مردہ بنے ہوئے ہیں۔ قرآن مجید برہان رشید کا اسلوب دیکھیے، جب حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کلمہ پڑھ لیا اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کلمہ پڑھ لیا
مشرک کہنے لگے حمزہ میں اور ابو جہل میں فرق کیا ہے اور عمر فاروق میں ابو جہل میں فرق کیا ہے، جب اس طرح کی باتیں چل رہی تھیں کہ یہ اب کہتے ہیں کہ اتنے بڑے عمر ہو گئے اور اتنے بڑے حمزہ ہو گئے، کل اور آج میں فرق کیا ہے؟ تو اللہ نے یہ آیت نازل کی، اَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْجَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا، فرمایا وہ بندہ جو مردہ تھا اور ہم نے اس کو زندہ کر دیا، کمم مَثَلَهُ فِي الظُّلُمَاتِ، کیا اسے تم اس بندے کی طرح سمجھو گے جو آج بھی اندھیرے میں ہے؟ فرما عمر پہلے مردہ تھا ہم نے اب زندہ کر دیا ہے، حمزہ پہلے مردہ تھے ہم نے اب زندہ کر دیے ہیں، عباس پہلے مردہ تھے ہم نے اب زندہ کر دیے ہیں، رضوان اللہ علی مجمعین، فرما اب ان کو ابو جہل کے ساتھ نہ ملاؤ، ان کو عتبہ و شیبہ کے ساتھ نہ ملاؤ، وہ اب بھی مردے ہیں اور یہ اب زندہ ہو چکے ہیں۔ آٹھواں پارہ، عوامن کان میتا، جو پہلے مردہ تھا فاحییناہو، ہم نے اس کو زندہ کیا، جعلنا لہ نورا یمشی بہ، جس کو ہم نے نور دیا کہ جس کے جلوس میں اب عمر چلتا ہے، جس نور کے ساتھ چلتا ہے، کما ماسرہ فی الظلمات لیس بخارج منہا، کیا یہ عمر اس ابو جہل کی طرح ہے جو اب بھی اندھیروں کا قیدی ہے؟ ہرگز ایسا نہیں، فرما ابو جہل مردہ ہے، ہم نے عمر کو زندہ کر دیا ہے۔ واضح آیت، اب یہاں جو حالت اسلام سے پہلے زندگی تھی اس کو مردہ کا، قرآن لفظ میتا بولا، میتا لفظ بولا، مردہ کہہ کے پکارا اور فرمایا اب چونکہ میرے محبوب علیہ السلام کا کلمہ پڑ گیا ہے اب یہ مردہ نہیں۔ لوگوں تم کہتے ہو کوئی فرق ہی نہیں، جتنا فرق مردہ اور زندہ میں ہے اتنا عمر فاروق اور ابو جہل میں ہے۔ یہ مسلسل قرآن مجید کا اسلوب ہے کہ کافروں کی زندگی کو مانا ہی نہیں گیا، جو زندگی حق مانتی نہیں وہ زندگی، زندگی کیسی ہے؟ یہ مردے ہیں، من فی القبور، اس واسطے پوری امت میں اتفاق رہا کہ یہ کافروں کی بات ہو رہی ہے کہ خالق کائنات فرما رہا ہے محبوب آپ اپنی تبلیغ پر کہیں یہ نہ سوچے کہ شاید میں نے حق نہیں پورا کیا، آپ نے تو حق پورا کیا ہے، یہ مردے ہیں کافر، یہ اس واسطے قبول نہیں کر رہے، آپ کی تبلیغ میں اعلیٰ درجے کا فصاحت بلاغت کا مواد موجود ہوتا ہے، آپ نے حق ادا کر دیا ہے، یہ مردے ہونے کی وجہ سے کافر چلتے پھرتے ہوئے تمہاری بات قبول نہیں کر رہے۔ پھر دیکھیے خالق کائنات جل جلالہ نے انسان جب مردہ تھا اس وقت بھی اس کو سنایا، کنتم امواتن فاحیاکم، یاد کرو وہ وقت جب تم مردہ تھے اللہ نے تم کو زندہ کیا۔ اب یہاں سے مردہ سے مراد ولادت سے پہلے کی حالت ہے، فاحیا کو اس نے زندہ کیا۔ اب انسان جب عالم روح میں تھا اس کو موت سے تعبیر کیا گیا، جب عالم وجود میں آ گیا اس کو زندہ کہا گیا، اور جب عالم روح میں تھا اور اس کو مردہ موتا کہہ کے پکارا جا رہا تھا اس وقت بھی اس میں سننے کی صلاحیت موجود تھی۔ کیسی؟ بڑے لوگوں کی تو بڑی صلاحیتیں ہیں، میرے محبوب علیہ السلام تو اس وقت بھی لوح محفوظ کے چلتے ہوئے قلم کی آواز بھی سنتے تھے، لیکن میں جس سننے کی بات کر رہا ہوں قرآن مجید کا 17 پارہ ہے، جب کعبہ بن گیا اللہ نے فرمایا اے ابراہیم اذن فی الناس بالحج، ساری دنیا کے انسانوں کو حج کی دعوت تم دے دو، سب کو پیغام پہنچا دو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام مکہ شریف میں کھڑے ہیں، ان کی آواز قیامت تک پیدا ہونے والے انسان کی روح نے سنی ہے، لبیک کہا ہے، جو لبیک کہہ گیا تھا لبیک کہتا ہوا کعبے میں جا رہا ہے۔ لہذا جب پیدا نہیں ہوئے تھے تو سننے کی طاقت تھی، اور پیدا ہونے کے بعد جب موت کا ذائقہ چکھا تو پھر بھی وہ طاقت ہونی چاہیے جو ولادت سے پہلے موجود تھی، اور یہ سنانے والا عمل موجود تھا۔ وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ، حضرت ابراہیم علیہ السلام ہر ایک کے کان میں جا کے نہیں کہہ کے آئے، ایک جگہ کھڑے ہوئے ہیں، اللہ نے فرمایا عَلَيْكَ النَّدَا وَعَلَيَّ الْبِلَاغ، ابراہیم پکارنا تمہارا کام ہے، بات پہنچانا میرا کام ہے۔ لہذا انہوں نے بات کی ہے اور سب روحوں نے سن لی ہے، اگر سننا بعید ہوتا محال ہوتا تو یہ ہو ہی نہیں سکتا، کہاں کہاں کتنے کروڑوں اربوں لوگوں نے سن لیا ہے۔ لہذا یہاں جس سننے کی نفی کی جا رہی ہے وہ ہے قبولیت والا سننا، سن کے پھر اس کا جواب دینا،
فرمایا میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ان کے دلوں پہ موہریں لگ گئی ہیں، اوروں پہ محنت کر لو، ان کو چھوڑ دو، اس واسطے کہ یہ ایسے ہیں جیسے قبروں میں مردے پڑے ہوتے ہیں، یہ مردے ہیں، شبہالہم بالموتا۔ اور یاد رکھنا تشبیہ جواب نہ دینے کی بنیاد پر ہے، سنانے کی نفی مقصود نہیں ہے۔ فرمایا جیسے کوئی ایسا آدمی ہوتا ہے کہ وہ سن ہی نہ رہا ہو تو جواب نہیں آتا، یہ اس طرح کے ہو گئے ہیں، یہ مستورے ہیں، سنتے بھی ہیں جواب نہیں دیتے۔ محبوب آپ ان کے بارے میں پریشان نہ ہو۔ اب اس آیت کا ماقبل پڑھو، وما یستوی الاعمى والبصیر ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما یستوی الاحیاء ولا الاموات ان اللہ یسمع من یشاء وما انت بمسمع من فی القبور۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ فرما رہا ہے، میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، ما یستوی الاعمى والبصیر، کبھی بھی اندھا اور بینا برابر نہیں ہوتے۔ ما یستوی الاعمى والبصیر، کبھی بھی نابینا اور بینا آپس میں برابر نہیں ہوتے۔ ولا الظلمات ولا النور، کبھی بھی روشنی اور اندھیرا آپس میں برابر نہیں ہوتے۔ ولا الظل ولا الحرور، اور کبھی بھی دھوپ اور سایہ آپس میں برابر نہیں ہوتے۔ وما یستوی الاحیاء ولا الاموات، کبھی بھی مردہ اور زندہ آپس میں برابر نہیں ہوتے۔ محبوب تمہیں جو ان سے امید ہے کہ ان سے بھی کوئی عمر نکلے، ان سے بھی کوئی ابو بکر نکلے، نہیں نہیں، عمر نور تھا، ابو جہل اندھیرا ہے، یہ ظلمت ہے۔ آپ سناتے ہیں نور والوں کو، اس کی امید نہ رکھو، اس پہ پکے تالے کفر کے لگے ہوئے ہیں۔ اگر مردوں کی بات ہوتی تو پہلے اتنی وضاحت ضرورت کیا تھی؟ مردہ تو ہر ایک کو بدی پتا ہے، قبر پر جا کے بولتا ہے تو اس کو جواب نہیں ملتا۔ جواب نہ لانے کی بات کو بیان کرنا اتنی مثالوں سے، اس کا کوئی مطلب ہی نہیں بنتا۔ یہ ماقبل پورا جو ہے واضح کر دیا اللہ نے کہ کافر کافر کو تم اس طرح سمجھو جتنا فرق کفر میں اور ایمان میں فرق کیا ہے، یہ دیکھ لو۔ جس طرح کے نابینا اور بینا میں فرق ہوتا ہے، جس طرح روشنی اور اندھیرے میں فرق ہوتا ہے، جس طرح دھوپ اور سائے میں فرق ہوتا ہے، میرے محبوب اتنا ہی فرق ہے۔ یہ ما انت بمسمع من فی القبور، اللہ جسے چاہتا ہے سنا دیتا ہے، آپ ان کو نہیں سنائیں گے۔ مطلب کیا تھا؟ اللہ ایمان پیدا کرتا ہے، آپ اس کو بانٹتے ہیں۔ میرے نبی، میں نے ابو جہل کے حصے کا پیدا ہی نہیں کیا، آپ پھر اس کو بانٹیں گے کس طرح؟ یہ خالق کائنات نفی کر رہا تھا، ختم اللہ علی قلوبہم والی بات بتا رہا تھا۔ سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، ڈرائیں یا نہ ڈرائیں، یہ ایمان نہیں لائیں گے۔ اسی مفہوم کو یہاں بیان کر دیا گیا کہ خالق کائنات ایمان بناتا ہے، آپ اسے تقسیم فرماتے ہو، لیکن جس کے حصے کا اللہ نے پیدا ہی نہ کیا ہو وہ آپ تقسیم کس طرح فرمائیں گے؟ محبوب ان کے بارے میں نہ امید ہو جاؤ، ان کے حصے کا میں نے پیدا ہی نہیں فرمایا۔ ماں باپ دیکھو، خالق کائنات فرماتا ان انت الا نذیر، محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا کام تو صرف ڈرانا۔ اب آیت کے ساتھ ملاؤ اس کو، وما انت بمسمع من فی القبور ان انت الا نذیر، ہم نے آپ کو تو ڈرانے کے لیے بھیجا، آپ نے کام پورا کر دیا، آپ نے ڈرایا، یہ نہیں ڈرے تو ان کی گور گردن۔ ان انت الا نذیر، ہم نے آپ کو نذیر بنایا ہے۔ اب اس آیت کے بعد کہ آپ ان مردوں کو نہیں سناتے، بعد میں یہ نہیں کہا کہ آپ میں سنانے کی طاقت نہیں ہے، آپ قبروں والوں سے کیسے خطاب کریں گے؟ فرمایا نہیں نہیں، ان انت الا نذیر، ہم نے آپ کو ڈر سنانے والا بنایا ہے، آپ نے ان کو ڈرایا ہے، آپ نے تبلیغ کا فرض پورا کر دیا ہے۔ بعد میں لفظ نذیر کا ذکر کرنا اس بات کی دلیل ہے، جو بندہ مر جاتا ہے وہ ایمان کا مکلف ہی نہیں رہتا، اس کا ایمان قبر کا معتبر ہی نہیں ہوتا۔ لہذا نذیر نے بتا دیا، یہ قبر سے پہلے والی حالت کی بات ہے۔ ان انت الا نذیر، صرف اس لفظ کو دیکھ لیا جائے پھر بھی اس کو قبروں پر کوئی نہیں لے جائے گا۔ اس آیت کو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے، ہم نے آپ کو صرف نذیر بنایا ہے، ایمان کا خالق نہیں بنایا۔ یہ نہیں مانتے نہ مانے، آپ کی ذمہ داری میں کوئی کمی نہیں ہے۔ اور یہ آیتیں محبوب علیہ السلام کی حوصلہ افزائی کے لیے ہیں۔ خالق کائنات نے یہ سمجھا
کہ جب یہ ایمان نہیں لا رہے میرے نبی مسلسل کوشش کرتے ہیں اور احساس یہ ہے کہ شاید میرے کہیں سمجھانے میں کوئی کمی رہ گئی ہو، اللہ نے سرٹیفکیٹ جاری کر دیا، میرے محبوب تم نے سمجھانے کا حق ادا کر دیا ہے، آپ نے تبلیغ کا اعلیٰ فریضہ سر انجام دے دیا ہے، کوئی کمی باقی نہیں رہ گئی۔ میں اپنی طرف سے اعلان کرتا ہوں یہ نہ ماننے والے مردے ہیں، اگر مردے نہ ہوتے پھر سمجھ جاتے، چلتے پھرتے مردے ہیں، اس واسطے محبوب تم نے تبلیغ کا کام پورا فرما دیا ہے۔ آیت کا اپنا مطلب پوچھو ان سے کہ سرکار کو جو روکا گیا تو کس کی قبر پہ دعوت دینے گئے تھے، کس انسان کی قبر پہ جا کے کھڑے ہو کے کہہ رہے تھے آمین باللہ، اے قبر والے اللہ کو مان، کہ اللہ نے یہ آیت نازل کر دی ہو کہ زندوں کو پڑھاؤ قبر والے کو چھوڑ دو؟ رب کعبہ کی قسم ہے ایک ضعیف سے ضعیف قول بھی نہیں ملے گا۔ اور پھر ما قبل کو دیکھ لو، اللہ نے جو تشبیہات دے کے مسئلہ بیان کیا ہے، اور پھر ان انت الا نذیر کو دیکھ لو، اور پھر خالق کائنات نے مزید حوصلہ افزائی کی، ان انت الا نذیر، انا ارسلناک بالحق بشیرا ونذیرا وان من امۃ الا خلا فیہا نذیر۔ میرے محبوب ہم نے آپ کو بشیر بھی بنایا ہے، نذیر بھی بنایا ہے، اور کوئی گھبرانے کی بات نہیں، آپ سے پہلے بھی نذیر آئے اور آپ سے پہلے بھی مجرم نذیر کے منکر بنے رہے، اور ان رسولوں کو میں نے کامل قرار دیا جیسے پہلے بھی مجرم اور موذی لوگ نذیر کے آنے باوجود بھی کافر رہے تھے۔ محبوب اگر یہ چند کافر رہ گئے تو کوئی بات نہیں، ہم نے تمہیں اعلیٰ درجے کی رسالت عطا فرمائی ہے۔ اب اس کا اگلا جو لفظ آیت کا وہ 100% اعلان کر رہا ہے کہ من فی القبور والی بات مردوں کی نہیں زندوں کی ہے۔ کیسے؟ وَإِن يُكَذِّبُوكَ، اگر یہ من فی القبور تمہیں جھٹلاتے ہیں، فَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ، اگر یہ تمہیں جھٹلاتے ہیں تو محبوب پہلے بھی پیغمبروں کو لوگ جھٹلاتے ہی آئے ہیں۔ اب یکذبو کا فائل پوچھو ان سے کون ہے، اگر یہ جن کا پیچھے ذکر ہو گیا ہے من فی القبور والے، اگر یہ تجھے نہیں مانتے، اگر یہ تجھے جھٹلاتے ہیں، ایک ہوتا ہے جھوٹ بولنا وہ ہوتا ہے کاذب، ایک ہوتا ہے جھٹلانے والا یعنی کسی کو جھوٹا کہنے والا وہ ہوتا ہے مکذب۔ فرما یکذبو کا، اگر یہ کافر تمہیں جھٹلا رہے ہیں تو کوئی بات نہیں، میں جو تمہیں اپنا رسول کہتا ہوں۔ یکذبو کا اس کا فائل آیت میں پہلے موجود ہے، من فی القبور، ما انت بمسلم من فی القبور۔ اب مسلسل آگے آیت جا رہی ہے اور تو کسی کا ذکر ہی نہیں، درمیان میں صرف محبوب علیہ السلام کا ذکر ہے، آپ نذیر ہیں، آپ بشیر ہیں، اب آگے اگر یہ جھٹلائے کون یہ؟ وہی جن کا پیچھے ذکر موجود ہے، جن کو من فی القبور کہا ان کو قرآن نے جھٹلانے والا بھی کہا، اب کن ذہن سے کن ذہن آدمی بھی اس فیصلے پہ پہنچ سکتا ہے کہ قبر والا باہر نکل کے نہیں جھٹلا سکتا، یہ جھٹلانے والے چلتے پھرتے مردے تھے، تو کہ جھٹلا رہے تھے، قرآن نے کہا ہم تجھے زندہ نہیں کہیں گے، ہم تمہیں مردہ کہیں گے، تم ہمیں جھٹلاؤ اور ہم تمہیں زندہ کہیں، ہرگز نہیں ہوگا۔ اے مردو تم مردے ہو اور تم نے میرے محبوب علیہ السلام کو جھٹلایا ہے۔ اب یکذبو کا فائل جو ہے وہ بات کو واضح کر رہا ہے کہ من فی القبور سے مراد قبروں والے نہیں، زمین کے اوپر چلتے پھرتے کافر مردے ہیں۔ یہ اس آیت کی وضاحت میں جتنی باتیں میں نے آیت سے کی ہیں، ان میں سے کسی ایک کا جواب دنیا کے کسی کونے سے مجھے کوئی لا کر دے دے، میں اس کی بات کو مان جاؤں گا۔ رب کعبہ کی قسم ہے کتنی زیادتی ہے آیت سے، جو بات کہیں کی تھی اسے داتا صاحب پہ لے آئے، جو بات کسی اور کی تھی ابو جال کی تھی اسے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں لکھا گیا، اور پھر کہا گیا وہ سب سے بڑا مشرک ہے جو یہ کہے کہ معاذ اللہ سرکار سنتے ہیں۔ یہ ہے خانہ ساز شریعت، یہ ہے اسلام سے بغاوت، یہ ہے اسلام سے سرکشی، یہ ہے یہودیوں سے خطرناک خطا۔ قرآن پڑھا جا رہا ہے اور کام وہ کیا جا رہا ہے جو آج یہودی بھی نہیں کر سکتے۔ کون یہودی مسلمانوں کتنے مجمع میں یہ کہے گا یہ آیت پڑھ کے کہ کوئی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا نہیں سکتا، آپ کو مت پکارو، کوئی داتا صاحب کو سنا نہیں سکتا، کوئی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قبر میں سنا نہیں سکتا۔ رب کعبہ کی قسم ہے کوئی یہودی آپ کو نہیں ملے گا، کوئی عیسائی آپ کو نہیں ملے گا، اگر ملیں گے تو ایسے دتورے ملیں گے جنہوں نے دین کے جبے پہن رکھے ہیں، قرآن ہاتھ میں پکڑا ہوا ہے، اور سرکار نے خطرہ پہلے بجا بتا دیا تھا۔ اب دیکھو
1% بھی جس مطلب کی گنجائش نہیں تھی اس کو 100% بیان کر رہے ہیں, اور کتنا جرأت ہے کہ پھر ماننے والوں کو جو صحیح قرآن مانتے ہیں انہیں ابو جہل سے بڑا مشرک کہا جا رہا ہے. اللہ ان لوگوں کو ہدایت عطا فرمائے. قرآن مجید برہان رشید بول رہا ہے کہ یہاں پر بات مشرکوں کافروں کی ہے, قبر میں لیٹے ہوئے اللہ کے ولیوں کی نہیں ہے. 1% بھی اس کا احتمال نہیں. میں نے یہ آپ کے سامنے آیت کا ما قبل خود آیت اور ما بعد سے بیان کیا ہے. یہ یوں سمجھو جیسے اظہر میں شمس ہوتا ہے, فنی اور قانونی لحاظ سے ان میں سے کسی بات کا کوئی بھی جواب نہیں دیا جا سکتا انشاءاللہ. اس کے بعد اگر ہم صحابہ کرام علیہ رضوان کا رویہ دیکھتے, امدادی نا ساتھ میں نے آیات پڑھ دی, سم بکم ام جن والی اب امن کانا میتن وہ بھی سامنے رکھو, واضن فن ناس بالحج وہ بھی سامنے رکھو, اور پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مطہرہ سامنے رکھو. صحیح مسلم شریف میں حدیث شریف ہے, جس وقت بدر کے مقام پر کافر مردوں کو اٹھایا گیا اور انہیں بدر کے ایک گڑے میں اکٹھا کر دیا گیا, بعد ہم الا بعد, بعد نیچے ہیں بعد اوپر پڑے ہوئے ہیں, ان ترک النبی صلی اللہ علیہ وسلم حتی انتہا, سرکار چلے اور چلتے ہوئے اس کنویں کے کنارے پہ جا کے کھڑے ہو گئے. صحابہ کی جماعت ساتھ ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں جا کے کیا کیا؟ صحیح مسلم شریف کے علاوہ بیسیوں کتابوں میں یہ حدیث موجود ہے, سند صحیح سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے, کہتے یا فلان ابن فلان, یا فلان ابن فلان, یا فلان ابن فلان, هل وجدتم ما وعدكم الله ورسوله حقا فإني وجدت ما وعدني ربي حقا. اے ابو جہل, اے عتبہ, اے شیبہ, بتاؤ مجھے, مجھ سے میرے رب کا جو وعدہ تھا میں نے تو سچا پایا ہے, تم سے جو وعدہ تھا تم بتاؤ کیسا ہوا؟ یا فلان, یا فلان نام لے کے, یا کے ساتھ جب سرکار مسلسل یہ گفتگو فرما رہے تھے, صحابہ ساتھ ہیں. اب کیا ہوا؟ سرکار کا سننا تو زندہ کافر کیا مردہ تک بھی جاتا ہے, جواب نہیں آتا, زندہ قبول نہیں کرتا, مردہ اٹھنے کے قابل نہیں ہے, سنا تو مردے کو بھی رہے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہمارے لیے وضاحت کروا لی, کیف تکلم اجسادا لا ارواح لها. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ان جسموں سے آپ گفتگو کیسے فرما رہے ہو؟ ان میں تو کوئی روح نہیں ہے, ہم نے خود ان کو کاٹا, ہم نے ان کے سر اتارے, ہم نے ان کا خون بہایا, ہم نے تلواریں ان میں ٹھنڈی کی, ہم نے اپنے پرانے غصے ان پر نکالے, ہم نے گھر چھوڑ کے آئے تھے, ہمارے ہاتھوں سے خدا نے ان کو مروایا, ان کی روح نکل گئی ہے. کیف تکلم اجسادا لا ارواح لها, جن جسموں میں جان ہی نہیں ہے ان سے بات کرنے کا فائدہ کیا ہے؟ سرکار حکمت بتا دیجئے, انکار نہیں تھا کہ جب سرکار بول رہے ہیں تو ضرور بات ہے, وضاحت فرما دیجئے. تو میرے محبوب علیہ السلام ویسے بھی بتا دیتے تو 100% یقین تھا ہمیں, لیکن میرے محبوب علیہ السلام نے قسم اٹھا کے کہا, والذی نفسی بیدہی, مجھے اس ذات کی قسم ہے جس کے قبضہ میں میری جان ہے, یا عمر ما انت بیسما, اے عمر جو باتیں میں ان سے کر رہا ہوں تم ان سے زیادہ نہیں سن رہے, یہ زیادہ سن رہے ہیں. یہ صحیح مسلم ہے, مجنو لیلا کی داستان نہیں ہے, یہ کوئی افسانہ نہیں ہے, یہ کوئی قصہ کہانی نہیں ہے, یہ اس زبان کی بات ہے. جب تک وحیوں یوحا کی تار نہیں ملتی اس وقت تک یہ زبان نہیں کھلتی. سرکار نے قسم اٹھا کے کہہ دیا, عمر یہ میری باتیں سن رہے ہیں, صرف جواب دینے کی طاقت ان میں نہیں ہے, لیکن میں سنانا تو چاہتا ہوں. کل تک میرے ساتھ اکڑ کے چلتے تھے, مجھے مکہ شریف میں مجبور کر دیا تھا, میں ہجرت کر کے آیا تو پیچھے مارنے کو پہنچے, میں ان کو بتانا تو چاہتا ہوں. دیکھو مزہ میرے شیروں کی تلواروں کا, میں ان کو یہ ساتھ دلوانا چاہتا ہوں. عمر اگرچہ جواب نہیں دیتے مگر میری باتیں ٹھیک ٹھاک سن رہے ہیں. بڑے بڑے بزرگوں کے معاملے تو بڑی دور کی بات ہے, حدیث شریف سے تو یہ بھی پتا چلا, کافر کو بھی سنا آیا گیا, کافر نے سنا, سرکار نے سنایا, اور پھر مومن عام جو ہے وہ بھی سنتا. صحیح بخاری شریف میں ہے, فرمایا جس وقت بندے کو دفن کر کے اس کے دوست واپس آتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ انہ لیسمعو ترا نیالہم, فرمایا وہ قبر کا مردہ اپنے بھائی جو زندہ اس کے واپس جا رہے ہیں
उनके कदमों की आहट भी सुनता है। करा न्याल, कदम रख के जो उठाया जाता है तो आवाज पैदा होती है, उसको सुनता है। और बयान कैसे किया, इन्ना भी ताकीद के लिए, लाम भी ताकीद के लिए, इन्नहु लयस्माओ, वो कबर वाला जरूर सुनता है। करा न्यालहिम, इन जिंदों के कदमों की आहट को अगर मामूली सी आवाज सुन सकता है तो या वाले नारे क्यों नहीं सुन सकता। अगर आम बंदा सुन सकता है तो हजरत अली हजवेरी दाता गंजबख्श क्यों नहीं सुन सकते। ये मेरे महबूब अलैहिस्सलाम के वाजे फैसले हैं। सही बुखारी शरीफ है, फरमाया आम बंदा भी अपने भाइयों के कदमों की आहट भी सुन लेता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके सहाबी अमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जो फाते मिस्र है, उनके विशाल का वक्त करीब था। अपने बेटों से दोस्तों से जो वसीयत की थी वो तवील वसीयत है, उसमें ये कहा था, इदा दफन तुमूनी शुन्नु अलिया तुराब शन्ना, जब मुझे दफन करना मट्टी आहिस्ता डालना, सुम अकीमु हौला कबरी, फिर मेरी कबर के गिर्द दायरा बना के खड़े हो जाना, हत्ता अस्तअनिसा बिकुम, ताकि तुम्हारी वजह से मेरा दिल लग जाए। मैं किसी मलंग की बात नहीं कर रहा, मैं अशरा मुबशरा के सहाबी की बात कर रहा हूं, वो तौहीद परस्त जिनके जोरे तौहीद ने मिस्र को तौहीद का मरकज बनाया। उनका अकीदा क्या है, तुम कब्र से बाहर होगे मैं अंदर हूंगा, अस्तअनिसा बिकुम, मैं मानूस हो जाऊंगा, वह आलामा माजा उराजो भी रसूला रब्बी, तुम बढ़ते जाओगे मैं सुनता जाऊंगा, जवाब देने आसान हो जाएंगे। उनके लिए मुश्किल थी नहीं, लेकिन अकीदा वाजे कर दिया कि बाहर वाला सुना जा सकता है और सुन के उसको समझा जा सकता है। तो ये इख्तिसार से इस आयत पर जो वारदात की जा रही है, इसका मैंने आपके सामने मतलब बयान किया। इसमें बुखारी और मुस्लिम की अहादीस और खुद आयत कुरान मजीद आपके सामने पेश की है। ये आपके पास मेरा कर्ज है, आप जब तक कम से कम 100 आदमी तक इसको पहुंचाना दे, ये कर्ज नहीं उतरेगा, आप पर लाजिम हो गया है, आपने इसकी जकात निकालनी है। और पूरे शरे सदर के साथ 100% यकीन से साथ आपने इसको बयान करना है। जहां भी कोई मुनकिर मिल जाए और इनकार करे, कोई जवाब दे, उसे मेरे पास ले आना, अल्लाह के फजल से मैं उसके सीने को ठंडा करने की कोशिश करूंगा। याद रखना, इसमें किसी तरह भी ना अपने इल्म का इजहार मकसूद है, अल्लाह ऐसी बात से बचाए, लेकिन दिल जलता है, कुरान हिरा की रोशनी है पर लोगों ने उसको गुमराही का जरिया बनाया हुआ है। इतने इतने मुकद्दस लोगों पर ये हमले किए जा रहे हैं और उनके काफिरों अबू जाल की जगह उनके नाम रख के खाली जगह पुर की जा रही है, इससे बड़ा जुल्म क्या हो सकता है। इस वास्ते इस जुल्म को महसूस कीजिए और इसको खत्म करने के लिए अपने हिस्से का किरदार जरूर अदा कीजिए। 11वें पारे में है ये दूसरी वारदात। वही यम सस्कल्लाहु बिदुर्रिन फला काशिफ लहु इल्लाहु, अगर तुझे कोई मुसीबत आ जाए तो उसको सिवाय खुदा के कोई नहीं टाल सकता। ये अल्लाह ने अकीदा बताया, अगर कोई मुसीबत आ जाएगी तुझ पे अल्लाह के सिवा उसको कोई नहीं टाल सकेगा। आले हक का हमेशा ये अकीदा रहा कि अल्लाह के इज़्ज़त के बगैर तो पत्ता भी नहीं हिलता, मुसीबत दूर होना तो बड़ी दूर की बात है, अल्लाह के इज़्ज़त के बगैर पत्ता भी नहीं हिलता, मुसीबत उसके बगैर कैसे कोई टालेगा। हां यह है, अल्लाह अपनों से अपनों की मुसीबतें टलवा देता है, उसके इज़्ज़त के बगैर कुछ भी नहीं होता, और वो चाहे तो उसके बंदे, बंदे तो बंदे रहे, बंदों के कपड़े भी मुसीबतें टाल देते हैं। कुरान मजीद में है, जिस वक्त हजरत याकूब अलैह सलाम की तरफ हजरत यूसुफ अलैह सलाम ने कमीज भेजी थी, इज़हबू बिकमीसी हाजा फअल्कूहु अला वजह अबी याति बसीरा, ये मेरी कमीज ले जाओ मेरे भाइयों, मेरे अब्बा जी जो नाबीना हो गए हैं तो मेरी कमीज जाके उनके चेहरे पे डालना, जूं ही डालोगे आंखें खुल जाएंगी। कुरान है, 13वां पारा है, रब का कुरान है, अल्लाह के नबी का अमल है और उसको आयत में हिस्सा बना दिया गया है। फरमा मेरे भाइयों घबराओ नहीं, इस हबू बेकमीसी हाजा,
میں خود اگرچہ یہاں ہوں میری قمیص ہی ساتھ لے جاؤ، میری قمیص لے جاؤ، یہ تمام پرستی نہیں یہ توحید پرستی ہے، یہ ملنگوں کا عقیدہ نہیں یہ نبیوں کا عقیدہ ہے، اس حبو بے قمیص ہی ہادا، میری یہ قمیص لے جاؤ، فالقوہ علی وجہ ابی یأت بصیرا، جا کے ابا جی کے چہرے پہ لگانا آنکھیں کھل جائیں گی۔ اب یہ قمیص یہودہ جو بھائی تھے حضرت یوسف علیہ السلام کے وہ لے کے آگے بڑھے، چونکہ حضرت یوسف علیہ السلام کے بارے میں جب فراڈ ہوا تھا تو خون آلود قمیص یہ ابا جی کے پاس لے کے گئے تھے، آج چاہتے ہیں کہ غم کا وقت ختم ہوا خوشی کی گھڑیاں آئی ہیں تو میں ہی خوشی لے کے آ جاؤں۔ فلما ان جاء البشیر، قرآن کہتا ہے جب وہ بشیر پہنچا، نام تو اور تھا مگر بشارت دینے والا ہے، القاہ علی وجہ فارتد بصیرا، وہ قمیص جا کے ابا جی کے چہرے پہ رکھی ہے تو کیا ہوا، آنکھیں فوراً روشن ہو گئی ہیں۔ اب فیصلہ کن گھڑی ہے، کیا قمیص خدا ہے الہ ہے، اس میں کوئی الہ نے حلول کر رکھا ہے؟ نہیں نہیں، قمیص ہے، مخلوق ہے، اس کی اپنی کوئی حیثیت نہیں، اگر ایک نسبت کی منفی کر دی جائے اس کا کوئی مرتبہ نہیں، وہ نسبت کیا ہے، اللہ کے یوسف علیہ السلام کے بدن سے لگی ہے، اگرچہ دھاگے ہیں مگر جان والوں نے جان ڈال دی ہے۔ اب کیا ہو گیا ہے، وہ قمیص بے جان جب حضرت یعقوب علیہ السلام کی آنکھوں پہ رکھی گئی ہے، آنکھیں فوراً روشن ہو گئی ہیں، مرض دور ہوا، نابینا ہونا کتنی مصیبت سی اور مصیبت ٹل گئی، اب ادھر وہ آئے تھے ادھر یہ آئے تھے اور یہ آیات ہے۔ اب قرآن مجید تو قرآن ہے ہی اس واسطے، اس میں کوئی تعارض نہیں ہے، اپوزیشن نہیں ہے، آپس میں باتیں متضاد نہیں ہے، قرآن سچ کہتا ہے، یمسسک اللہ بضر فلا کاشف لہ الا ہو، اگر کسی پر مصیبت آ جائے کوئی بخت اس مصیبت کو ٹال نہیں سکتا، اللہ کے اذن سے اللہ والوں کی قمیص بھی ٹال لیتی ہے، اس کے سوا کوئی مطلب نہیں ہے، کسی کے پاس کوئی مطلب نہیں ہے، قمیص الہ نہیں ہے، وہ اللہ کے نبی کی قمیص ہے، اس میں یہ فیض کیسے آیا، کسی بت سے نہیں، طاغوت سے نہیں، اللہ کی رحمت سے آیا ہے، اگر ویسے آتا ہوتا تو قمیصیں اور بھی بڑی تھیں، اگر کوئی یہ کہے کہ نہیں نہیں اس میں پھر نبی کی کیا حیثیت ہے جب اللہ کی طرف سے آیا ہے، تو میں نے کہا قمیصیں تو اور بھی لاکھوں ہیں اور وہ لگا لی جاتی، نبی کا مقام یہ ہے کہ اس قمیص سے نور باری ظاہر ہوا، اس قمیص سے رحمت برسی ہے، یہ اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہے، کپڑے اور بھی ہیں لیکن یہ چونکہ پیغمبر کا تبرک ہے ان کے پیکر سے لگا ہے، اور یہ دوسری جگہ تبرک کی دوسری حیثیت میں جانا چاہتا ہے، اگرچہ وہ خود پیغمبر ہے، اس بات کو ظاہر کر دیا گیا کہ یہاں جو مشکل دور ہوئی ہے کسی بت نے نہیں کی، یہاں بھی اللہ کے فضل نے کی ہے، لہذا ظالموں باز آ جاؤ، اللہ والوں کو بت نہ کہو، یہ تو اللہ کی رحمت کے نمائندے ہیں، فائدہ دینا چاہے تو فائدہ دیتے ہیں، اللہ کے اذن کے تابع، خود کچھ بھی نہیں کرتے، اس کی رحمتوں کے مظہر بنتے ہیں، مدد کرتے ہیں، اور نقصان کرانا چاہے تو کر لیتے ہیں، بار بار آیتیں پڑھتے ہیں، لا املک لکم نفعا ولا ضرا، اس کی وضاحت پچھلے خطبے میں ہو چکی ہے، میں نفع نہیں دیتا، میں نقصان نہیں دیتا، اس کا مطلب واضح ہو رہا ہے کہ ایک ہے اپنی حیثیت، ایک ہے اللہ کے ساتھ محبوبیت کی حیثیت، اپنے طور پر ہم کچھ نہیں کرتے، اللہ سب کچھ کرواتا ہے ہم سے، بما رمیتا اذ رمیتا، یوں کرواتا ہے محبوب، مارتے تم تھے لیکن مارتا میں ہی تھا، ہاتھ تمہارے تھے مار میری تھی، ہاتھ تمہارے تھے فائدہ میرا تھا، یہ حیثیت ان لوگوں کی ہے، ہم جیسوں کو ایسی حیثیت نہیں ملتی، کتنا اونچا مرتبہ ہے، اب فائدہ دینا چاہا تو قمیص نے دے دیا، قرآن نے ظاہر کیا، اور نقصان کیسا ہے، اتنا بڑا نقصان ہے کہ پیغمبر کی زبان نے حرکت کی، دائمی نقصان کو کسی کے گلے لگا دیا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام تور سے واپس آئے، 16 پارہ ہے، قوم بچڑے کے گرد تھی، پوچھا کیا ہو گیا تم کو، سامری نے گھر لیا تھا، سامری کو طلب کیا، تم نے ایسا کیوں کیا، کہنے لگا جبریل علیہ السلام کی گھوڑی کے قدموں کی خاک میں نے دیکھی تھی شفا، میں نے وہ ڈالی ہے اور بچڑا بن گیا ہے،
یہ ایک علیحدہ عقیدہ ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم کے گھوڑی کی قدم کا جو غبار ہے اس سے بھی حیات نکلتی ہے. قرآن مجید نے واضح کیا, یہاں جس وقت اس نے بچڑا بنایا اور لوگوں کو کہا یہ ہے اصل میں خدا, موسیٰ تو بھول کے چلے گئے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو غصہ آ گیا, ایک بات منہ سے نکل گئی, وہ تیر تھی. فذهب ان لك في الحیات ان تقول لا بساس, چل چلا جا, ساری زندگی تو منہ سے بولتا رہے گا لا بساس, لوگوں میرے قریب نہ آنا, لوگوں میرے قریب نہ آنا. فرما ہم نے یہ سزا تم پہ لازم کر دی ہے, اگر تمہارا کسی کو ہاتھ لگ جائے گا اس کو بھی بخار ہو جائے گا, تمہیں بھی ہو جائے گا, اور اگر کسی کا تمہیں ہاتھ لگا اس کو بھی بخار ہو جائے گا, تمہیں بھی بخار ہو جائے گا. اے سامری, آخرت کا عذاب تو خدا دے گئی, میں نے تجھے کہہ دیا ہے, میری زبان سے یہ جملہ نکل گیا ہے, ساری زندگی تنہا مر جائے گا, بیوی تیرے قریب نہیں جائے گی, بیٹا تیرے قریب نہیں جائے گا, بھائی تیرے قریب نہیں جائے گا, دوست تیرے قریب نہیں جائے گا, تو خود لوگوں سے بچے گا تو کہ خود تمہیں بخار کا خطرہ ہوگا, جب بھی کسی سے تیرا بدن لگے گا تجھے بھی بخار ہوگا, اسے بھی بخار ہوگا, یہ پوری زندگی میں نے تجھے تنہا کر دیا ہے اور پوری زندگی کے لیے اس عذاب میں مبتلا کر دیا ہے. یہ تھوڑا نقصان تھا, ایسی دعائیں نقصان کی ہے. فرمایا چلا جا, ان لک فی الحیات ان تقول لا مساس, مجھے بولنے کی ضرورت نہیں, خود تو بولے گا لا مساس, میرے قریب نہ آنا, پیچھے ہٹ جاؤ, لوگوں میرے قریب نہ ہو, مجھے مت چھوو, کیونکہ لوگ چھوئیں گے تجھے بخار ہو جائے گا. خود تم پہلے ہی لوگوں سے کہو گے کہ دور رہنا. اب پوری زندگی کے لیے ان کو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جو نقصان پہنچایا ہے, تو روزانہ کوئی نہیں دعا کی, ایک مرتبہ جملہ بولا تھا, ہمیشہ کے لیے عذاب میں مبتلا کر دیا ہے. زبان زبان کا فرق ہوتا ہے. یہ لوگ کتنے گمراہ ہو چکے ہیں قرآن مجید کی عظمت سے. اب یہ قرآن ہے کہ اللہ کے کریم نے نقصان کتنا دے دیا, لیکن یہ تو حق ہے, آیا اللہ کی اذن سے ہے, لیکن بول تو یہی رہے تھے. ان کا عقیدہ, ان کا جملہ, یہ اہل سنت کا عقیدہ ہے. رب کعبہ کی قسم ہے, کوئی اہل سنت جاہل سے جاہل انسان بھی یہ عقیدہ نہیں رکھتا کہ کسی ولی کو اللہ کے مقابلے میں کوئی پاور حاصل ہے, یا اللہ نہ چاہتا ہو تو ولی بزور بازو کروا لے گا. نہیں, یہ سارے اللہ کے عزت والے بندے ہیں اور ان کو اللہ نے اتنا پیارا رکھا ہوا ہے, یہ قسم اٹھا دے اللہ پوری فرما دیتا ہے. صحیح میں حدیث شریف ہے. اب دیکھو, نفع بھی دے دیا, نقصان بھی دے دیا. نفع بھی ذکر ہے قرآن مجید میں, نقصان بھی ذکر ہے قرآن مجید میں. لہذا جن کی نفی ہے وہ نفی بتوں کی ہے, نہ اپنے طور پر کرتے ہیں اور نہ عطائی طور پر کرتے ہیں, وہاں کسی طرح بھی نہیں آ سکتا. اور یہ وہ ذاتیں ہیں جو اللہ کے حکم کے تابع رہ کے اتنا اونچا مرتبہ پا چکی ہیں, اللہ نے ان کو نفع دینے کا ضامن بنا دیا ہے. محتشم سامین حضرات, توجہ کرنا, یہ دو تین مہینے قبل لاہور میں داروغہ والا سے دوسری سائٹ پر جلو موڑ تک ایک بہت بڑا اشتہار دیواروں پہ لگا ہوا تھا, اور اس کے درمیان میں موٹا سا لکھا ہوا تھا بے اختیار ہے, بہت موٹا کہ آدمی کو گاڑی پہ چلتے بھی واضح نظر آتا تھا. میں نے دیکھا تو اتنی مجھے اس بارے میں تجسس ہوا کہ یہ بے اختیار ہے, اشتہار اس ٹائپ کا جیسے فلموں کے ہوتے ہیں, بہت بڑا ہے اور درمیان میں بے اختیار ہے, اتنا موٹا ہے, باقی کچھ پڑھا نہیں جاتا, نہ تو کسی جلسے کا کوئی کانفرنس کا ذکر ہے اور نہ ہی کچھ اور ہے, اتنا موٹا بے اختیار ہے, یہ کیا چیز ہے. ابھی میں نے کہیں اتر کے پڑھا نہیں تھا کہ وہ جلو موڑ کی طرف سے جو ہمارے طالب علم پڑھنے آتے ہیں وہ اشتہار کسی دیوار سے اکھاڑ کے لے آئے, تو میری حیرت کی انتہا نہ رہی کہ سرحد سے پار کوئی مشرک بھی ایسا اشتہار نہیں چھاپا ہوگا کسی نے, جو یہاں کے کسی کمینے مواحد نے چھاپا ہے. بے اختیار موٹا لکھا ہوا ہے اور سائڈ پہ لکھا ہے کیا, حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, سارے صحابہ کرام, اولیاء کرام اور ساری مخلوق بے اختیار ہے. اتنا موٹا بے اختیار درمیان میں ہے, اور پھر آیات لکھی گئی ہیں واردات والی, یسألہ من فی السماوات والارض, اللہ سے سوال کرتا ہے جو بھی آسمانوں میں ہے, جو بھی زمین میں ہے. سورہ رحمان کی آیت, یہ آیت. اور یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ, اے لوگو تم اللہ کے فقیر ہو, یہ دو آیت لکھی گئی ہیں. اور اس کے بعد اپنی طرف سے تبصرہ, جو بدلا ہوا مفہوم ہے, اس کا پورا اشتہار
آیت کے ترجمے کو موٹا لکھنا ضروری نہیں سمجھا گیا، اپنی خباثت کو موٹا لکھنا ضروری سمجھا گیا ہے۔ یہ ہے وہ کھالوں کا پیسہ جو قربانی کے موقع پر آپ جہادیوں کو اس طرح کے دیتے ہیں، سرکار کو بے اختیار ثابت کرنے کے لیے ماشاء اللہ دیواریں سیاہ کر دی ہے، بڑے بڑے اشتہار ہیں۔ اور میں پورے وسوخ سے کہتا ہوں، آج تک ایسا پوسٹر کسی یہودی نے نہیں شائع کیا ہوگا، کسی عیسائی نے نہیں شائع کیا ہوگا، اور بارڈر کے پار کسی ہندو نے نہیں شائع کیا ہوگا۔ کیسے یہ کلمہ پڑھتے ہیں، درد کیا ہے ان کو، بخار کیا ہے، سارے باقی تبلیغیں مکمل ہو گئی، اوریانی ختم ہو گئی، فواشی ختم ہو گئی، بے عملی ختم ہو گئی، کیا اب صرف یہی تبلیغ باقی رہ گئی ہے؟ موٹا سا لکھا ہے بے اختیار، سوائے باطن کی بدبختی کے اور کچھ نہیں۔ وہ حبیب پیارا تو عمر بھر کرے فیض و جود ہی سر بسر، ارے تجھ کو کھائے تپے سکر، تیرے دل میں کس سے بخار ہے؟ جنہوں نے جاتے ہوئے بھی ہمیں یاد رکھا، آتے ہوئے بھی ہمیں یاد رکھا، عرش پہ گئے تو دعا مانگ رہے تھے، اب پچھلا کمینہ امتی کہلوانے والا وہ یہ لکھ رہا ہے کہ ان کو کوئی اختیار ہی نہیں ہے، کر ہی نہیں سکتے، بے اختیار موٹا لکھا گیا ہے، اور ساتھ لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے کہ ہم نے آیات لکھی۔ بہت شمسہ میں نظرات سن لو، یس الح من فی السماوات والارض، اللہ کا سوالی ہے جو بھی ہے آسمان میں اور زمین میں، اللہ کا سوالی ہے۔ یاد رکھنا، یہاں اللہ نے بتوں کے سوالیوں کی نفی کی ہے اور فرمایا جو بھی منگتا ہے میرا منگتا ہے، جو بھی سوالی ہے میرا سوالی ہے۔ اس جگہ حبل کی نفی تو ہے، لات کی نفی تو ہے، منات کی نفی تو ہے، عزا کی نفی تو ہے، ہر بت طاغوت کی نفی تو ہے، شیطان مردود کی نفی تو ہے، مگر آمنہ کے لال علیہ السلام کی نفی نہیں ہے۔ جو انہوں نے نتیجہ اتنا بڑا لکھا ہوا ہے اس کی نفی نہیں ہے۔ میں اپنے طرف سے نہیں کہتا، میں بھی قرآن کی مار دوں گا ان کو۔ وہ کہتے ہیں کہ کوئی آپ کا منگتا نہیں ہے، سوالی سارے اللہ کے ہیں۔ تو میں نے کہا قرآن مجید کبھی شوق سے پڑھ لیتے، 30ویں پارے میں اللہ فرماتا ہے وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، میرے محبوب ہم نے لوگوں کا تمہارا منگتا بنایا ہے، اور جو سائل آ جائے اسے کرم کی بھیک دے دینا، اسے خالی نہ لوٹانا۔ اب وہاں تو صرف یس آلو تھا کہ یس آلو ہوں من فی السماوات والارض، اس سے سوال کرتے ہیں جو کچھ ہے آسمانوں میں اور جو کچھ ہے زمینوں میں، فیل تھا، سائل کا لفظ نہیں تھا، سائل کا لفظ نہیں تھا۔ ان جو ہے کمینے لوگوں نے کہا کہ سائل اگر کوئی سرکار کا ہوگا تو آیت کے خلاف ورزی لازم آئے گی، اللہ نے لفظ سائل نازل فرمایا ہوا ہے۔ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، محبوب آپ کا سائل ہوگا، آیت بیان کرتی ہے، سرکار کے سائل کی نفی قرآن کی آیت کی نفی ہے۔ اللہ فرماتا ہے سائل کو جھڑکی نہ دو، یہ تب کہا ہے کہ سائل آتے تھے، منگتے آتے تھے، سائل جاتے رہیں گے، منگتے مانگتے رہیں گے، اور اللہ نے قید نہیں لگائی کہ آج جھڑکی نہ دے کل دے لینا، ہمیشہ کے لیے فرمایا جب بھی منگتا آئے گا منگتے کی جھولی کو معمور فرما دینا۔ کتنے علم سے پیدل لوگ ہیں اور اتنا چوری کرتے ہوئے پتہ ہی نہیں لگتا۔ دروغ گور حافظہ نیست کہ ہم دیگر آیات کو بھی دیکھ کے کوئی جھوٹ گڑے، جس سائل کی نفی کرتے ہیں اس سائل پہ آیت اتری ہوئی ہے۔ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، تو خالق کائنات جل جلالہ نے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا مرتبہ عطا فرمایا ہے، فرمایا منگتے آپ کے ہیں، میں آیت نازل کر رہا ہوں، آپ کے سائل میں نے ثابت کر دیے ہیں، اب سائل کو سنبھال کے رکھنا ہے، جو بھی آئے گا اسے خیرات عطا فرماؤ گے۔ اللہ ادھر یہ فرمایا کہ جھڑکی نہیں دینی اور ادھر دے کچھ نہ، تو یہ مطلب کیا بنے گا؟ سرکار کو پابند کر دیا ہے کہ آپ نے جھولی بھرنی ہے، اور خود یہ ہو کہ ہم نے تجھے کچھ نہیں دینا، تو پھر تو یہ متضاد بات ہوگی۔ اس آیت میں اعلان کر دیا گیا محبوب ہم نے خزانے آپ کو دے دیے ہیں، آپ نے منگتوں کی جھولیاں بھرنی ہیں۔ یہ مفہوم پہلے ثابت ہوگا پھر سائل والی بات نکلے گی۔ اس واسطے بخاری شریف میں ہے اوتی تو مفاتیحا خزائن الارض، مجھے میرے رب نے سارے خزانوں کی چابیاں عطا فرمائی ہوئی ہیں۔
دوسری آیت اختصار ملحوظ خاطر ہے، ٹائم ہمارا اوپر چلا گیا ہے. دوسری آیت وہ یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ، لوگوں تم سارے اللہ کے فقیر ہو. تو کہنے لگا کہ یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم داتا گنج بخش جویری، یہ سارے تو اللہ کے منگتے ہیں، فقیر ہیں، تو ان سے تم جا کے کیوں مانگتے؟ اللہ نے فرمایا یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ. پہلی بات تو یہ ہے کہ انتم کا خطاب دیکھنا چاہیے کہ کن کے بارے میں ہے، پیچھے کن کا تذکرہ ہو رہا ہے اور اللہ نے کن کو فقراء اور بھوکے کہا ہے. یہ خود آیت کا مقبل بیان کر رہا ہے کہ اس سے مراد میرے محبوب علیہ السلام کی ذات نہیں ہے، آپ تو خود اعلان فرمانے والے ہیں. اور پھر اس میں کوئی شک نہیں کہ میرے محبوب علیہ السلام اللہ کے سائل ہیں، اللہ سے مانگتے ہیں، اللہ ان کو دیتا ہے، وہ اللہ کے فقیر ضرور ہیں مگر انسانوں کے امیر بھی ضرور ہیں. جو ادھر تعلق ہو وہی ادھر بھی ہو، یہ کیسی منطق ہے مجھے سمجھ نہیں آتی. ایک بندے کو کہا جائے کہ یہ تیرے والد صاحب ہیں، ان کا ذرا دھیان رکھ، وہ کہے نہیں نہیں یہ بھی تو اپنے ابا جی کے بیٹے ہی ہیں، میں بھی بیٹا ہوں، یہ بھی بیٹے، فرق کیا ہے؟ یہ بھی بیٹے ہیں، میں بھی بیٹا ہوں، بیٹا بیٹا ہونے میں ہم برابر. اسے کہا جائے گا کم بخت، تیرے بیٹے نہیں وہ اور کے بیٹے ہیں اور تو ان کا بیٹا ہے. بلا تمثیل لفظ بیٹا کو نفی کر دو اور مقام محبوبیت کو سامنے رکھو. سرکار ضرور اللہ کے محتاج ہے مگر ساری انسانیت اور ساری کائنات ان کی محتاج ہے. انتم الفقراء، تم اللہ کے منگتے ہو، اور سرکار کی حالت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سن لینا، انہیں منگتا نہ کہو اپنا، انہیں منگتا کہہ کے نہ بلاؤ. وجد کا عائلاً فأغنى، فرمایا ہم نے محبوب تجھے منگتا رہنے نہیں دیا، تجھے ہم نے غنی بنا دیا ہے. اب آیت ہے، اس واسطے علماء مراکش نے، امام مالک کی فقہ کے لوگوں نے اس پر فتویٰ دیا کہ جو بندہ سرکار کو فقیر کہے گا اس کا سر اتارا جائے، کیونکہ آیت کا انکار لازم آ رہا ہے. جب اللہ فرماتا ہے فاغنا، میں نے غریب بنا دیا، تمہیں عائل پایا، تم محتاج تھے مگر ہم نے محتاج رہنے نہیں دیا. فاغنا، اللہ نے غنی کر دیا ہے. جن کو اللہ نے غنی کیا، کس کی مجال ہے کہ ان کو منگتا کہہ سکے؟ کیسا قرآن مجید میں فیصلے موجود ہیں، قیامت تک کی لوگوں کی خواستوں کا جواب کیسے موجود ہے، وارداتیوں کی کس طرح ان کی پوری خبر لی جا رہی ہے، جو گھڑتے ہیں کہیں بیٹھ کے. قرآن مجید نے پہلے اس کا جواب دے رکھا ہے، انتم الفقراء سے سرکار تو فقیر ثابت ہوتے ہی نہیں تھے، پھر بھی اللہ نے تو آیت نازل کی ہوئی ہے. بابا جادا قائلن فاغنا، میرے محبوب ہم نے آپ کو عائل پا کے، محتاج پا کے یوں بنایا کہ اب ہم نے آپ کو غنی بنا دیا ہے. اور صرف غنی نہیں، میرے محبوب علیہ السلام تو غنی ساز بھی ہے، خود ہی غنی نہیں، منگتوں کو سلطان بنایا میرے آقا سرور نے. خود غنی نہیں، غنی بناتے بھی ہیں، یہ بھی قرآن ہے. کس طرح؟ اغناہم اللہ ورسولہ من فضلہ، ان لوگوں کو غنی کیا اللہ نے اور غنی کیا اللہ کے رسول علیہ السلام نے. دیکھو آیت ہے قرآن مجید کی، کوئی دور جانے کی ضرورت نہیں ہے. اغناہم اللہ ورسولہ، دونوں فائل ہیں، غنی کیا اللہ نے، غنی کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، غنی کیا اللہ نے، غنی کیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، جن کے بارے میں فقیر والی آیتیں پڑھ کے بدعتی لوگ وارداتیں کر رہے تھے، یہ اصل میں بدعت کے مرتکب ہیں جو اس طرح کی ایجادات کر رہے ہیں. اللہ نے خود جواب دیا ہے، میرے محبوب صرف غنی نہیں، میں نے تو ان کو غنی بنانے کا عہدہ بھی دے رکھا ہے. آیت ہے قرآن مجید ہے، اغناہم اللہ ورسولہ من فضلہ، غنی کر دیا ان کو اللہ تعالیٰ نے، غنی کر دیا اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے. اتنی وضاحتوں کے باوجود پھر بھی جس کو بیماری پڑ جائے تو ویسے ہی اس کا کام ہو گیا، ویسے ہی وہ جہنم کے شولوں کا اسیر ہو گیا. قرآن مجید نے تو کوئی الجھن نہیں رہنے دی کہ آیت کا مطلب سمجھو کس کے بارے میں ہے. رخ بدلو نہیں، کافروں سے ہٹا کے مومنوں کی طرف کرتے ہو، مشرکوں سے ہٹا کے ولیوں کی طرف کرتے ہو، اللہ کے مردودوں سے ہٹا کے نبیوں کی طرف کرتے ہو، کچھ تو ہوش کی گولی کھا لو، دیکھ لو یہ خالق کائنات تو عظمتیں ظاہر کر رہا ہے. فرمایا ہم نے صرف غنی نہیں بنایا بلکہ غنی ساز بنایا ہے. محتشم سامعین حضرات،
اب ایک حدیث شریف بیان کر کے اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. حدیث شریف بخاری شریف کی ہے اور اس کا تقاضا تو یہ ہے کہ اس پر 5 گھنٹے گفتگو کی جائے ایک حدیث شریف پر، لیکن وقت ایسا ہے اور میں وہ آپ کو تحفے میں دے رہا ہوں، اور اتنا جامع اس میں مفہوم ہے، جہاں بھی مارو گے کوئی کسی کی پشت جو ہے وہ سیدھی نہیں رہ سکے گی، ہر منکر کبڑا ہو جائے گا. یہ سرکار کے فرمان کی تاثیر ہے، اور سند کی پوری ذمہ داری میں قبول کر رہا ہوں. اور صحیح بخاری شریف جلد نمبر 1 باب و قصہ ابی طالب سے یہ حدیث شریف پیش کر رہا ہوں. آج عام ایک بات چلتی ہے کہ نبی کیا دیں گے، وہ تو چچا کو بھی کچھ نہیں دے سکے تھے، چچا کو کوئی فائدہ نہیں دے سکے تھے. یہ عام ایک فیشن بن گیا ہے ان لوگوں کے ہاں. انہیں خبر نہیں ہے کہ میرے محبوب علیہ السلام نے چچا جی کو کیا کچھ عطا فرمایا ہے. ہم محققین میں سے اس بات کے قائل ہیں کہ جناب ابو طالب عدم ایمان کے مرحلے میں تھے، اگرچہ ایمان کا قول بھی لوگوں نے کیا، دلائل بھی دیے، لیکن راج مذہب عدم ایمان کا ہے. لیکن فائدہ سرکار نے ان کو کیا دیا؟ یہ فیصلہ میرے محبوب علیہ السلام کی بارگاہ میں سے دوسرے چچا جی نے کروایا تھا. بڑی لطیف اور دلچسپ بات ہے. حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ ایک دن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگے، فما اغنیت عن عمک انہ کان یہودک و یغضب لک. اے میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے اپنے چچا کو کیا فائدہ دیا؟ آپ نے اپنے چچا کو کیا فائدہ، ہوں بہو یہ لفظ جو ان کی کھوپڑیوں میں بطور اعتراض جو شرار نکلتا ہے، اس کا سوال ہو گیا پہلے. فما اغنیتا، غنی بنانا، فما اغنیتا نمکا. میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے چچا جی ابو طالب کو آپ نے کیا فائدہ دیا؟ حالانکہ انہیں فائدہ ہونا چاہیے تھا. کیوں؟ فرما وہ تو تمہاری بڑی خدمت کرتے رہے. کیا فرما؟ انہ کانا یہودوں کا، انہوں نے تو تمہارے لیے حصار کا کام دیا. صرف پرورش میں حصہ نہیں ہے، دشمنوں کے سامنے سینہ تان کے کھڑے ہو جاتے تھے، اور مشرکوں کی مجال نہیں پڑتی تھی کہ آپ کو تکلیف دیں. انہ کانا یہودوں کا، وہ تمہارا حصار تھے. بیاغ دابو لاکا، اور جو تمہیں کچھ کہتا تھا وہ اس کو ناراض ہوتے تھے، تمہارے لیے لوگوں سے غصہ کرتے تھے، تمہارے لیے لڑائیاں مول لے لیتے تھے، اور تمہارے لیے انہوں نے سارے قبیلوں کے مقابلے میں بڑی قربانیاں دی ہیں. میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، وہ چچا جو قربانیاں دیتا رہا، آپ نے اس چچے کو کیا فائدہ دیا؟ آج سوال مکمل ہو گیا، اور سوال میں سارا پس منظر بھی آ گیا کہ فائدہ ہونا چاہیے. یہاں کی خدمتیں تو بڑا مقام رکھتی ہیں، چچا بھی ہو اور پھر یغ باب اللہ کا و یہودوں کا، یہ سارے منزلیں بھی ہو اور پھر فائدہ کوئی نہ ہو. فرمایا میرے چچا جی، میں نے فائدہ دیا ہے. سرکار کے لفظ سنو، آج کا بسنتا انسان یہ کہتا ہے کوئی فائدہ نہیں دیا، اس بے لگام کو بخاری کی لگام دو. میرے محبوب علیہ السلام نے جب سوال سنا تو چچا جی نے بھی نفی نہیں کی تھی، استفہام تھا، ما استفہامیہ، ماغ نہیں تھا، کیا فائدہ دیا. یہ نہیں کہا کہ ماغ نہیں تھا، نہیں فائدہ دیا، ما نافیہ نہیں، ما استفہامیہ ہے کہ میرے محبوب بیان فرما دو، قیامت تک دنیا یاد رکھے گی کہ آپ یہاں تک کہ چچا جو ایمان نہیں لایا تھا اس کو بھی آپ نے فائدہ دیا، پتا لوگوں کو چل جائے گا. بتا دیں آپ نے کیا فائدہ دیا. میرے محبوب علیہ السلام کے ہونٹ ہلے، شابا گواہ ہے، سند صحیح ہے، بخاری شریف ہے، جلد نمبر 1 ہے، قصہ تو ابھی طالب ہے. فرمایا ہوا فی دحضاح من النار لولا انا لکان فی الدرک الاسفل. چچا جی میں نے بڑا فائدہ دیا ہے، اب تو ابو طالب جو ہے ان کو صرف تخنوں تک عذاب ہے، اگر میں فائدہ نہ دیتا تو جہنم کے سب سے نچلے گڑے میں ہوتے ہیں. فی دحضاح من النار، اب صرف تخنوں تک ہے، صرف تھوڑا سا ہے، علامتی سا. لولا آنا، اگر میں نہ ہوتا تو پھر چچا سب سے نچلا گڑا جو ہے اس میں عذاب ہوتا، تو میری وجہ سے، چونکہ میری خدمت بھی انہوں نے کی، میرا تعلق بھی ہے، اللہ نے اپنے فیصلے بدلے. لا یخفف عنہم العذاب، آیتیں اتری ہیں، جو مشرک ہوگا اس کا عذاب اتنا بڑا ہلکا تو کیا، معمولی سا ہلکا بھی نہیں.
نہیں ہوگا۔ اور یہاں سرکار کا فائدہ تھا، اللہ نے محبوب کے صدقے پکے مشرک سے اتنا عذاب دور کر دیا ہے کہ جہنم کے نچلے گڑے سے اٹھا کے اوپر صرف ٹخنوں تک آگ میں باقی رکھا ہے۔ تصور کیجئے در کے اسفل سے کتنا فائدہ ملا۔ تیرے محبوب علیہ السلام کو آواز ہی فرمایا، میرے صحابہ 70 سال پہلے فرشتوں نے ایک پتھر جہنم کے کنارے سے نیچے پھینکا تھا، اب وہ نیچے پہنچا ہے، اتنا گہرائی ہے جہنم کی۔ فرمایا اگر میں نہ ہوتا تو پھر چچا وہاں ہوتا، اس اتنی گہرائی میں۔ جناب عباس، میں نے اتنا فائدہ دیا ہے کہ چچا جی کو وہاں سے نکال کے بالکل جہنم کی اوپر والی سطح تک لے آیا ہوں، اور ٹخنوں تک معاملہ ہے، اور اللہ نے میرے لیے باقی کسی کافر و مشرک کا عذاب نہیں ٹلے گا، کم نہیں ہوگا، ایک انچ جتنا بھی۔ اور یہاں تو 70 سال کی مسافت ہے، اتنی گہرائی سے میرے لیے میرے رب نے اب میرے چچا کو اوپر نکال کے اس صورتحال میں پہنچا دیا ہے۔ بخاری شریف کا محشی احمد علی سہارنپوری دیوبندی اس مقام پہ حاشیے میں لکھتا ہے کہ کافروں کے اعمال کا تو کوئی فائدہ ہی نہیں ہوتا، تو یہاں پر جناب ابو طالب کو اس عمل کا فائدہ کیسے ہو گیا؟ کافر کا صدقہ، کافر کی خیرات، کافر جو کچھ کرے سب کچھ ضائع ہے، چونکہ ایمان ہی نہیں، تو ابو طالب ان کو فائدہ کیسے ہو گیا؟ تو جواب یہ لکھا، نافعہ اعمالہ ببرکت النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ عمل کی بات نہیں، سرکار کی برکت کی بات ہے۔ عمل کا فائدہ کیا؟ سرکار کی نسبت کا فائدہ ہے، سرکار کی وجہ سے یہ نفع ہوا، محبوب علیہ السلام کی وجہ سے یہ نفع ہوا۔ اور یہ بھی وضاحت بڑی قیمتی وضاحت ہے، کوئی یہ نہ کہے کہ فلاں فعل کام آ گیا، یہ ہے کہ حقیقت میں سرکار کی ذات کام آ گئی۔ اور محبوب علیہ السلام نے لفظ بھی یہ بولے، یعنی فرمایا اگر میری خدمت نہ کرتے، اگر یہ نہ ہوتا، فرمایا لولا آنا، اگر میں نہ ہوتا تو پھر جہنم کے نیچے ہوتے، لیکن میری وجہ سے ان کو اس عذاب سے محفوظ کر لیا گیا ہے۔ محتشم سامع حضرات، بات ختم کرتے ہوئے آپ کی توجہ اس بات کی طرف دلانا چاہتا ہوں، بڑی لذیذ بات ہے، اگر جناب ابو طالب کلمہ پڑھتے تو یہ میرے محبوب علیہ السلام کی بڑی خوشی تھی، چاہت تھی، اور بہت اچھا ہوتا۔ لیکن اس میں بھی حکمت ہے جو آج ظاہر ہو رہی ہے ہمارے لیے بھی، اگر ایمان لا کے جہنم سے بچتے تو پھر تو کمال تھا ایمان کا، اور اگر مشرک رہ کے بھی نچلے گڑے سے اوپر جائیں تو کمال ہے آمنا کے لال کا۔ مزہ تو یہ ہے نا کہ توحید نہیں مانی، پھر بھی اللہ نے فائدہ دیا کہ سرکار کے چچا ہے، ٹھیک ہے کلمہ نہیں پڑا تو نہیں پڑا، ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، یہ ہے مقام میرے محبوب علیہ السلام کا، اس کو کہتے ہیں فائدہ دینا، یہ ہے فائدہ صحیح بخاری شریف کا۔ اور ایسے ایک مرتبہ نہیں، بار بار جب فائدے لوگوں کو ملے، امت کو، غلاموں کو، تو سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بول پڑی، صحیح بخاری شریف میں ہے، فرمایا اللہ فوراً اپنے محبوب کے کہنے پہ جو فائدے دے رہا ہے، یریہم کرامات نبیہ، یہ اپنے نبی کے غلاموں کو نبی کی شان دکھاتا ہے۔ جب بھی منگتوں کی جھولیاں سرکار بھرتے ہیں تو اللہ ان منگتوں کو اپنے نبی کی شان دکھا رہا ہے، انہیں مجبور بے اختیار نہ کہنا، ہم نے تو چابیاں ان کو عطا فرمائی ہے۔ بہت شام سامع حضرات، جو کچھ میں نے آپ کے سامنے پیش کیا قرآن مجید اور سیاح ستہ سے اور اساسلات کے ساتھ، اس میں سیاح لفظ کا اللہ کے فضل سے ذمہ دار ہوں، اب آپ پر قرض ہے، آپ اس کو آگے پہنچانا ہے، اور بے دھڑک بڑے سے بڑے فلور پر یہ پہنچائے، اور کسی بڑے سے بڑے ان کے جو گھنٹہ گھر ہو وہاں تک یہ پہنچا دے، کسی طرح کا کوئی خطرہ آپ کو نہیں ہونا چاہیے۔ رب کعبہ کی قسم ہے، میں نے 100% یقین سے بڑھ کے اس مضمون کا اپنے سامنے پیش کیا، آپ کے سامنے رکھا، اور مجھے ان میں سے کسی چیز کے بارے میں بھی 1% شک نہیں ہے، اللہ کے فضل سے برسر میدان جہاں کوئی چاہے گا اسی مضمون کو اس سے بھی زیادہ تقویت کے ساتھ پیش کر دوں گا، اللہ کے فضل کے ساتھ۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی ہماری اس مسجد میں بدھ کے دن تراویح میں ختم ہو رہا ہے، بندہ نہ چیز کو یہ اس گناہگار کو سعادت حاصل ہے کہ میں اس مسلح پہ 11ویں مرتبہ قرآن مجید رمضان شریف میں ختم کر رہا ہوں، اور بدھ کو ختم شریف ہوگا، اور پھر بدھ کو ہمارے استاد
بریلی شریف کے عظیم فاضل استاذ العلماء استاذ الکل حضرت علامہ مولانا محمد نواز صاحب رحمۃ اللہ علیہ ان کی محفل ایصال اسباب ہے، ان کا تذکرہ بھی ہوگا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔